प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। जैसे कि अजीज़ों, आपको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम मुक़द्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। सो आइए आज के इस खूबसूरत दिन को मुक़द्दस पौलुस रसूल ने जो खत रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा, उसका 7वां बाब, उसकी 22वीं और 23वीं आयत को पढ़ने के वसीले से शुरू करेंगे। सो मेरे बहन भाइयों, किताबे मुक़द्दस में यूँ लिखा है, क्योंकि बातनी इंसानियत की रूह से तो मैं खुदा की शरीयत को बहुत पसंद करता हूँ, मगर मुझे अपने अज़ा में एक और तरह की शरीयत नज़र आती है, जो मेरी अक्ल की शरीयत से लड़कर मुझे उस गुनाह की शरीयत की कैद में ले आती है जो मेरे अज़ा में मौजूद है। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। सो मेरे बहन भाइयों, जो किताबे मुक़द्दस में लिखा है, जो हमने पढ़ा भी है, सुना भी है, इस पर आज सुबह हम सब मिलकर गौर व खोज करेंगे। मैं खुदा की शरीयत को बहुत पसंद करता हूँ। अजीज़ों, बथेरे जिन्होंने पुराने अहद नामे में खुदा की शरीयत को जाना और उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की कोशिश की है, वो इसकी भलाई को जान चुके हैं। उन्होंने वाकई खुदा के कवानीन और उसके अहकाम की कुदरत व कीमत को जाना है और उसको सराहा है। ज़बूर नवीस, अगर आप ज़बूर 119 को बागौर पढ़ें, फिर उसके साथ यसाया नबी का सहीफ़ा, उसका 58 बाब, उसकी दूसरी है। सो अजीज़ों, ताहम इसके साथ साथ शरीयत की पैरवी करने के वसीले से उनका खुदा की शफ़क़त और रूहानी निजात को हासिल करने की जद्दोजहद में उन्हें सिर्फ़ परेशानी और खुदा से जुदाई का एक बड़ा अहसास ही हाथ आया है। लेकिन उनके गुनाह आलूदा जज्बात उनके इख्तियार में थे। आयत नंबर 23। अजीज़ों, बिल्कुल इसी तरह कलीसिया में ऐसे अफराद भी हैं जो मसीह खुदावंद के पैगाम की सच्चाई, पाकीज़गी और उसकी फजीलत से वाकिफ़ हैं, लेकिन फिर भी चूँकि उन्होंने उसकी मुआफ़ी को कबूल नहीं की है और अपनी ज़िंदगियाँ उसके सुपुर्द नहीं की है, इसलिए वो गुनाह के ग़ुलाम हैं। हकीकत अजीज़ों ये है कि गुनाह खुदगर्जी और बुरी ख्वाहिशात के कब्ज़े से आज़ाद ज़िंदगी गुजारने की तमाम कोशिशें मसीह खुदावंद पर ईमान लाने और उसके साथ शख्सी तल्लुक़ रखे बगैर गैर मौसर और बेफ़ायदा होंगी। सिर्फ यही चीज़ हमारी ज़िंदगियों को हकीकत में बदलेगी, हमें शैतान के इख्तियार से आज़ाद करेगी और गुनाह हतमी फ़तह पाने के लिए हमें रूहुल कुद्दस की क़ुव्वत अता करेगी। आप ज़रूर रोमियो उसका 8 बाब और दूसरा करंथियों उसका 5 बाब 17 आयात को बागौर पढ़िएगा। खुदावंद आज सुबह आपको और आपके घराने को बड़ी बरकत अता फरमाए और खुदावंद आप पर रहम करे, फजल करे और आप पर आसमान के दरीचों को खोलकर अपनी बरकत को नाज़िल फरमाए और खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और आपको तमाम तर बीमारियों, परेशानियों, मुश्किलात से
رہائی عطا فرمائے اور خداوند آپ پر رحم کرے اور آپ کے حالات خداوند کے نام کے وسیلے سے بدلتے جائیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو اور آپ سب کی حفاظت کرے، آمین۔ آئے عزیزو دعا کریں۔ قادر مطلق خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے اور ان لمحات کے لیے، تو جو بارہا بار ہماری زندگی کے اندر بخشتا ہے کہ تیرے پاک پوتر جلالی بابرکت نام کو عزت اور جلال دیا جائے۔ اس وقت جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں، ان سب پر رحم کر، فضل کر اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما اور اپنی کسی نعمت کو ہم سے فراموش نہ کر۔ ہم تجھ سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ اس وقت جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں، انہیں برکت دے۔ اگر یہ کسی قرض یا کسی پریشانی یا کسی مشکل میں دسے پھنسے ہوئے ہیں، تیرے نام کے وسیلے سے یہ آزاد ہوں، بحال ہوں، تو ان پر رحم کر، فضل کر اور بڑی برکت دے۔ ہم گھٹتے جائیں، تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جا۔ تیرا رحم، تیری قدرت تیرے پیارے لوگوں کے لیے مانگتے ہیں۔ تو فضل کر دے، ان پر رحم کر اور انہیں بڑی برکت دے۔ خدائے قدوس، خدائے واحد، میں تیرے ان پیاروں کے لیے دعا کرتا ہوں جو مختلف طریقوں سے سادھو سندر سنگھ فیلوشپ چرچ کی سپورٹ کرتے ہیں، میں ان کے لیے، ان کے گھرانوں کے لیے برکت کی دعا کر۔ تیرا رحم، تیری قدرت تیرے پیاروں پر چھا جائے اور بڑی برکت ہے۔ ہم گھٹتے جائیں، تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جائے۔ اپنا جلال ظاہر کر۔ اے خداوند خدا، تیرا رحم، تیری قدرت تیرے لوگوں کے لیے مانگتا ہوں۔ تو اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما اور بڑی برکت ہے۔ ہم گھٹتے جائیں، تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جا۔ تیرا شکر، تیرے ہی قدوس جلالی بابرکت نام کے وسیلے سے تیرے پیاروں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ تو اپنا کرم کر، رحم کر اور بڑی برکت دے۔ اے خداوند، پوری کلیسیا پر، پوری قوموں پر تیری برکت کو مانگتا ہوں۔ اے خداوند، میں التجا کرتا ہوں وطن عزیز پاکستان کی سلامتی بحالی کے لیے دعا کر۔ کرم کر، رحم کر اور بڑی برکت دے۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے، آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں، تمام بہن بھائیوں سے التماس کرتا ہوں کہ پلیز اپنے خاندان کو اس چینل کے بارے میں بتائیں تاکہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اس پہ کمنٹ دیں تاکہ خدا کا کلام ہر زبان تک پہنچے۔ اور جتنے لوگ اسمارٹ فون یوز کرتے ہیں، اتنا مشکل نہیں ہے، آپ یوٹیوب کو کھولیں، اس پہ پاسٹر پرویز سیمول کو سرچ کریں اور جیسے ہی چینل آپ کے سامنے آئے تو سبسکرائب کے بٹن کو پریس کیجیے اور اس کے ساتھ بیل آئیکن ہے، اس کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملی۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت دے، آمین۔ رحم کرے۔